إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. محترم حاضرین جمعہ، بزرگان ملت، نوجوانان اسلام، پردانشین خواتین اور عزیز بچوں، سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے حد شکر و احسان ہے جس نے اس دنیا کے اندر ہم پر اپنی تمام تر نعمتیں نچھاور کی، اور ان نعمتوں میں سب سے اہم نعمت نعمت اسلام بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی. بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر، بالخصوص آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہتی دنیا تک کے لیے رحمت اور ہدایت کا ذریعہ بنا کر بھیجا، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. محترم حاضرین جمعہ، یہ بات ہم پر مخفی نہیں ہے کہ ہم جس معاشرے کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، جس ماحول میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، یہ ایک پرفتن ماحول ہے اور ایک پرفتن دور ہے. اور اس دور کے اندر ایک بندہ جہاں بھی اپنی نظریں ڈالتا ہے ہر طرف فتنے نظر آتے ہیں. ایسے پرفتن دور میں ایک ایسی چیز ہے جس کی ہر بندے کو شدت سے ضرورت محسوس ہوتی ہے، اور وہ چیز سعادت ہے. یعنی ہر بندہ سعادت کا متلاشی ہے، سعادت کو تلاش کر رہا ہے. اور یہ سعادت کیا ہے؟ سعادت کا مفہوم کیا ہے؟ سعادت کا بڑا مفہوم اور بڑا وسیع مفہوم ہے. یعنی سعادت کہتے ہیں انسان کی اپنی زندگی کے اندر خوشحالی، خوشبختی، راحت کی زندگی، اطمینان و سکون کی زندگی، امن و امان، اور اسی طرح سے بدبختی اور خوف اور ہر طرح کی منحوسیت سے پاک زندگی کو سعادت والی زندگی کہا جاتا ہے. یہ ایسی زندگی ہے کہ جس زندگی کے ہر کوئی خواب دیکھتا ہے. اور جہاں تک سعادت کے حصول کی بات ہے، سعادت کو حاصل کرنے کے طریقے کو لے کر مختلف لوگوں کے مختلف نظریات پائے جاتے ہیں. ہر ایک کا اپنا اپنا الگ اوپینین ہے. آئیے
آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر میں آپ لوگوں کے سامنے وہ طریقہ بتاؤں سعادت کے حصول کا جو طریقہ قرآن و سنت میں ہمیں بتایا گیا ہے. قرآن و سنت نے جس کو واقعی میں سعادت کا طریقہ بتایا ہے, سعادت والی زندگی بتائی ہے, ایسی کچھ باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے قرآن حدیث کی روشنی میں رکھوں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے حق کہنے اور ہم سب کو حق پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. محترم ناظرین, قرآن مجید کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن مجید نے ہمیں یہ بات بھی بتائی ہے, بہت سارے لوگ ایسے گزرے ہیں یا ایسے موجود ہیں جو مال و دولت کو لے کر یہ سمجھتے ہیں کہ وہی سعادت کا ذریعہ ہے, مال کمانا پیسے کمانا یہی سعادت مندی ہے ان کی نظروں میں. مگر قرآن مجید ان کے نظریے کی تبدیل کرتا ہے. قرآن مجید کہتا ہے, قرآن مجید نے ان لوگوں کے واقعات بیان کیے جو پہلے کفر کی حالت میں مرے یا اسی طرح سے مال و اعتبار سے دنیا کے اندر بہت آگے رہے, کل قیامت کے لئے یعنی وہ لوگ کہا کرتے تھے قالوا نحن اکثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبین, کہتے تھے کہ ہم مال کے اعتبار سے دولت کے اعتبار سے بہت زیادہ ہیں, ہم کثرت مال والے ہیں کثرت اولاد والے ہیں, وما نحن بمعذبین, اور ہمیں کسی طرح کا عذاب نہیں دیا جائے گا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس قول کی تردید کی اور کہا کہ یہ تمہارا پیسہ, یہ تمہارا کثرت مال تمہارے لیے سعادت مندی کا ذریعہ ہرگز نہیں ہے. اور حاضرین, اسی طرح سے ایک مشہور واقعہ جو ہم بارہا سنا کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے بڑے مختصر انداز میں, بڑے جامع انداز میں اللہ تبارک و تعالی نے قارون کا واقعہ نقل کیا, کہا وَآتَيْنَاهُ مَا إِنَّ وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ, کہا کہ ہم نے اس کو ایسا خزانہ دیا تھا, ایسا مال و دولت دی, ایسے خزانے اس پر کھول دیے تھے کہ جس کی کنجیاں صرف اٹھانے کے لیے طاقتور نوجوانوں کی ایک جماعت کی ضرورت پڑا کرتی تھی. ایسے قارون کے تعلق سے جب اہل ایمان نے اس کو دیکھا تو کہا لا تفرح ان اللہ لا يحب الفرحین, کہ تم زمین میں اترا کر مت چڑھو, اللہ کے اس دیے ہوئے مال پر اکڑا مت کرو, بلکہ اس دیے ہوئے مال کے ذریعے سے وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرة, کہ اس مال کے ذریعے سے جس کو اللہ نے تمہیں دیا ہے آخرت کی زندگی سنوارنے کی کوشش کرو. یہ اہل ایمان کا قول تھا. اور جو لوگ دنیا پرست تھے, دنیا چاہنے والے تھے, مال کی محبت جن کے دلوں میں بسی ہوئی تھی, ایسے لوگوں نے جب فرعون کو دیکھا تو اس کے مال کی تمنا کی, اس کے خزانوں کی تمنا کی اور آرزوئیں کی. لیکن اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے فخسفنا به وبداره الارض, ہم نے اس قارون کو اس کے مال سمیت زمین کے اندر دھسا دیا. تو جن لوگوں نے اس کی جگہ کی تمنا کی, اس کے مال کی آرزوئیں کی, انہوں نے کہا لو لا امن اللہ علینا لخسف بنا, کہا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی کا کرم ہم پر نہ ہوتا, اللہ تبارک و تعالی کا فضل ہم پر نہ ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اسی کی طرح دھسا دیتا. تو محترم حاضرین, معلوم کیا ہوا کہ مال کا کثرت سے ہونا یعنی دولت کا زیادہ سے زیادہ ہونا یہ سعادت مندی کی دلیل نہیں ہے. قرآن نے اس بات کی تردید کی ہے. اور قرآن مجید نے یہ بات بھی بتائی کہ کچھ لوگوں نے سعادت مندی کو تلاش کرنے کی خاطر, سعادت کو تلاش کرنے کی خاطر انہوں نے شہوات کا راستہ اختیار کیا, نفسانی خواہشات کا راستہ اختیار کیا, اپنی زندگی میں راحت اور تمنین یعنی اطمینان کو ڈھونڈنے کے لیے انہوں نے شہوات کا راستہ اختیار کیا. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بھی سب ہستی سے مٹا دیا. قوم لوط کا واقعہ ہماری نظروں کے سامنے ہے. اللہ نے کہا فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارہ, کہا کہ جب قوم لوط کے پاس ہمارا حکم آیا, ہمارا عذاب آیا, جعلنا عالیہا سافلہا, تو ہم نے ان کی زمین کی اوپر کو نیچے نیچے کے اوپر کر دیا, یعنی ہم نے ان کی زمین کو پلٹ دیا اور ہم نے ان پر آسمان سے پتھروں کی بارش نازل فرمائی. تو معلوم یہ ہوا کہ سعادت مندی کا ذریعہ یا پھر اسی طرح سے زندگی کے اندر راحت اور سکون کا ذریعہ ہمارے اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنا بھی نہیں ہے. اور محترم حاضرین, قرآن نے ایک اور باتیں بھی بتائی کہ کچھ لوگ ایسے آئے جنہوں نے بخیلی کو اپنی سعادت مندی کا ذریعہ سمجھا.
یعنی لوگوں سے اپنے آپ کو اپنے مال کو چھپا کر رکھنا، مسکینوں کو عطا نہ کرنا، فقیروں کو عطا نہ کرنا، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا نہ کرنا، یہ انہوں نے سمجھا کہ یہ اگر ہم بخیلی کریں گے تو ہمارے لیے سعادت مندی ہوگی، ہم دنیا میں کامیاب ہو جائیں گے، آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی ایک قوم کا ذکر کیا، اصحاب الجنہ کے نام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یاد کیا، باغ والوں کے نام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یاد کیا. ان کے والد، ان کا باپ ایسا تھا کہ اپنی کھیتی باڑی میں سے مساکین کو دیا کرتا تھا اور فقیروں کو دیا کرتا تھا، لیکن اس کے بیٹوں نے یہ بات طے کی، یعنی اس بات کو پختہ کر لیا آپس میں کہ ہم اس مرتبہ کسی مسکین کو نہیں دیں گے، ہم اپنے پوری کھیتی باڑی کو، یعنی ہم اپنی پوری فصل کو بچا کر رکھیں گے اور کسی کو عطا نہیں کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے ان کے باغ پر ایک ہی رات میں ایسا عذاب بھیجا کہ ان کا پورا باغ دہس نہس ہو گیا. محترم حاضرین، اللہ نے آگے کہا کذالک العذاب ولعذاب الآخرت اکبر، کہا کہ ہمارا عذاب ایسے ہی ہوتا ہے اور آخرت کا عذاب تو اس سے بڑا ہونے والا ہے. محترم حاضرین، معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ بخیلی اور اسی طرح سے مال کو بچا کے رکھنا، مساکین کو عطا نہ کرنا، مال کو شمار کر کے اپنے ہی پاس بچا کے رکھ لینا، یہ بھی سعادت مندی کا طریقہ نہیں ہے، سعادت مندی کا ذریعہ نہیں ہے. تو آئیے قرآن مجید، قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ ہم کون سا راستہ اختیار کریں کہ جس کے ذریعے سے ہمیں سعادت مندی نصیب ہو سکتی ہے، اس دنیا کے اندر راحت اور سکون حاصل ہو سکتا ہے، آخرت کے اندر فلاح و بہبودی نصیب ہو سکتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ تعالیٰ کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ ایمان لے کر آئے، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے نہ ملایا، یعنی اپنے ایمان کے ساتھ انہوں نے شرک کو نہ ملایا، اپنے ایمان کی انہوں نے حفاظت کی، اپنے عقیدہ توحید کی انہوں نے حفاظت کی، شرکیات اور بدعات سے بچے رہے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے کہا اولئک لهم الامن، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے امن و امان ہے، اس دنیا کے اندر بھی، برزخ کی زندگی میں بھی، آخرت کی زندگی میں بھی، ایسے ہی لوگوں کے لیے امن و امان ہے، وہم مهتدون، ایسے ہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ ایمان لے کر آنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانا اور اپنے ایمان کو مضبوط کرنا، اپنے ایمان کی حفاظت کرنا، شرکیات سے اپنے آپ کو بچانا، عقیدہ توحید پر قائم رہنا، شرک سے اپنے آپ کو دور رکھنا، یہ ایسا سبب ہے کہ جس کے ذریعے سے بندے کو اس دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر سعادت مندی نصیب ہو سکتی ہے. اسی طرح سے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا لما آمنوا کشفنا عنهم العذاب، کہا کہ جب یونس کی قوم نے، یونس علیہ السلام کی قوم نے ایمان قبول کیا، ایمان لے کر آئے، کشفنا عنهم العذاب، تو ہم نے ان پر سے عذاب کو ہٹا دیا، عذاب کو دور کر دیا. یہ اللہ کا عذاب، اللہ کے عذاب کو دور کر دیا جانا، یہ ہمارے لیے بہت ہی بڑی سعادت مندی کی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے بچا لیا جانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہے. تو اللہ نے کہا کہ ہم نے ان کو، ان پر سے عذاب کو اس لیے دور کیا کیونکہ انہوں نے ہماری ذات پر ایمان لے کر آیا. تو معلوم یہ ہوا کہ ایمان لانا اللہ کی ذات پر اور اپنے ایمان کو مضبوط کرنا، یہ سعادت مندی کا ذریعہ ہے. اور اس کے علاوہ قرآن مجید کے اندر ایک اور چیز بتائی گئی، وہ یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ساتھ بندہ عمل صالح بھی اختیار کرے، نیک عمل اختیار کرے، شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارا کرے، قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارا کرے، تو ایسے بندے کو بھی سعادت نصیب ہوتی ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر ارشاد فرمایا وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. اللہ تعالیٰ نے کہا وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان قبول کرتے ہیں تم لوگوں میں سے، وعمل الصالحات، اور ایمان کے ساتھ ساتھ نیک عمل کرتے ہیں. کیا وعدہ ہے اللہ کا؟ اللہ نے کہا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، کہا کہ ان لوگوں کو بھی ہم زمین کے اندر خلیفہ ضرور بنائیں گے جیسا کہ ہم نے ان لوگوں سے پہلے زمین کے اندر ایمان لانے والوں کو خلیفہ بنایا تھا. اور اس کے بعد اللہ نے کہا وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس دین کو مضبوط کر دے گا جس دین سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوا ہے. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور وعدہ یہ کیا کہ ان کو خوف کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا امن و امن کا سلامتی قائم کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے خوف کو امن میں تبدیل کر دے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے. معلوم کیا ہوا؟ جو لوگ ایمان لے کر آتے ہیں عمل صالح بھی کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ زمین کا خلیفہ بنائے گا، زمین کے اندر انہیں حکومت عطا فرمائے گا، زمین کے اندر ساری خوشیاں ان کو نصیب فرمائے گا، سعادت مندی ان کو نصیب فرمائے گا. اور اسی طرح سے یہ بات ہمارے لیے بھی غور فکر ہے، یہ بڑی عظیم آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے. آج ہم جن پریشانیوں میں ملوث ہیں، جن پریشانیوں سے گزر رہے ہیں، حکومت کے مسائل کو لے کر غور کرنے کی بات یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے وعدہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو ضرور خلیفہ بنائے گا، ضرور بضرور اس دنیا کے اندر حکومت انہیں عطا کرے گا. لیکن شرط لگائی، شرط لگائی، شرط کیا ہے؟ کہا والذین وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، ایمان کی شرط لگائی، عمل صالح کی شرط لگائی. ایمان لانے کے بعد عمل صالح جو لوگ کرتے ہیں، ایمان پر مضبوطی سے جمتے ہیں اور عمل صالح پر مضبوطی کے ساتھ تھم جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر خلیفہ بنانے کا وعدہ دیا. اتنا ہی نہیں بلکہ کہا وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، کہ ان کو اگر خوف لاحق ہوگا، جو لوگ ایمان لاتے ہیں عمل صالح کرتے ہیں، اگر ایسے لوگوں کو اس دنیا کے اندر خوف لاحق ہوگا تو اللہ نے کہا، اللہ کا وعدہ ہے، ان کے اس خوف کے بعد ضرور امن و امان میں اللہ تبارک و تعالیٰ امن و امن سلامتی ان پر نازل فرمائے گا، ان کے اس خوف کو امن میں تبدیل کر دے گا. آج ہمارے ملک کے حالات میں جو خوف ہم پر نظر آتا ہے اور اسی طرح سے ہمارے اپنے دین پر عمل کرنے کے لیے ہم ڈر کر زندگی گزارتے ہیں، اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ایمان لاؤ گے، عمل صالح کرو گے، اس خوف کو ہم دور کر دیں گے اور امن و سلامتی تم پر نازل فرمائیں، یہ اللہ کا وعدہ ہے. محترم حاضرین، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، کہا ان اللہ زوال الارض فرعیت مشارقها ومغاربها، کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے زمین کو لپیٹا، میرے لیے اللہ تعالی نے زمین کو لپیٹا تو میں نے اس زمین کے مشارق کو بھی دیکھا، مغارب کو بھی دیکھا، یعنی مشرق کو بھی میں نے دیکھا اور مغرب کو بھی میں نے دیکھا. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی، کہا وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا، اور کہا کہ میری امت یقیناً اس کی ملکیت یعنی اس کی حکومت وہاں تک پہنچے گی جہاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے زمین کو لپیٹا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ جس اس دنیا کے اندر اللہ بندے اگر مومن بن کر زندگی گزارتے ہیں، عمل صالح کرتے ہیں، تو ایسے میں امت مسلمہ کے لیے یہ وعدہ ہے. اللہ کے نبی کو یہ بات دکھائی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے کہ اس دنیا کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں تک دیکھا وہاں تک مسلمانوں کی حکومت ہوگی، ان کی حکومت وہاں تک پہنچے گی. اور یہ چیز الحمدللہ ایک مرتبہ پہلے ہو چکی ہے، صحابہ کی زندگیوں کے اندر ہم نے دیکھا، مشرق و مغرب کو انہوں نے فتح کیا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ایمان کو قبول کرنے کے بعد عمل صالح پر جمے رہے. تو یہ دور بھی ایسا دور ہے کہ اگر وہ ہر دور یہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ہر دور کے اندر، اگر یہ خاص اسی وقت کے لیے نہیں ہے بلکہ جس دور میں بھی مسلمان ایمان پر جم جاتے ہیں، عمل صالح پر جمتے ہیں، تو ایسے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو حکومت عطا فرمائے گا، ان کو خلافت عطا فرمائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح کرنا بھی ہمارے لیے سعادت مندی کا ذریعہ ہے. اور اس کے علاوہ محترم حاضرین گرامی،
تین چیزیں اہل علم نے ایسی بتائی ہیں کہ جن کو اگر بندہ اختیار کرتا ہے کہ ان کو اختیار کرنے میں سعادت مندی ہے، اگر بندہ اختیار کر لے تو اس کو سعادت مندی نصیب ہوتی ہے، زندگی کے اندر سکون و چین اس کو حاصل ہوتا ہے، راحت والی زندگی اس کو مل سکتی ہے اور بے خوفی کے ساتھ وہ زندگی گزار سکتا ہے اور ساری منحوسیتیں اس سے چھٹ سکتی ہیں اور دور ہو سکتی ہیں۔ وہ تین طریقے کیا ہیں؟ وہ تین راستے بتایا۔ پہلی چیز ہے اذا اعطی شکر، کہ جب اس کو جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو مال عطا کیا جاتا ہے، دولت عطا کی جاتی ہے، تو ایسے میں اگر وہ اللہ کی اس نعمت کو پانے کے بعد شکر گزاری سے کام لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بنتا ہے، تو ایسے میں اس کو سعادت مندی نصیب ہوتی ہے، وہ اس دنیا کے اندر چین و سکون سے زندگی گزار سکتا ہے۔ اور بندہ شکر کیسے گزارتا ہے، شکر کیسے ادا کرے گا؟ اہل علم نے اس کے تین طریقے لکھے ہیں، اہل علم نے شکر بجا لانے کے تین طریقے لکھے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ بندہ اپنے باطن میں اس بات کا اعتراف کرے، اللہ کی نعمت کا اعتراف کرے، اللہ نے جو نعمتیں مال و دولت کی صورت میں یا اسی طرح سے صحت کی شکل میں عافیت کی شکل میں اس کو جو عطا کی ہیں، اس نعمت کا بندہ اپنے باطن کے اندر اقرار کرے، اپنے دل میں اقرار کرے کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر یہ انعام کیا ہے، اس بات کا اقرار کرے، پہلا طریقہ ہے شکر گزاری کا۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ اپنی زبان سے شکر گزاری بجا لائے، اپنی زبان سے کہے اللہ کی تعریف ہے جس نے مجھے یہ نعمت عطا فرمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام در تعریفات کا مستحق ہے جس نے مجھ پر انگنت انعامات کیے، اپنی زبان سے ان نعمتوں کا اقرار کرے۔ اور اسی طرح سے تیسری چیز جو اہل علم نے بتائی ہے شکر گزاری کی، وہ یہ ہے کہ جو انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتا ہے، جو نعمت اللہ کی جانب سے ملتی ہے، اس نعمت کا صحیح انداز میں استعمال کرے، صحیح معنوں میں اس کا استعمال کرے، مال و دولت اللہ نے عطا کیا ہے تو اس کو صحیح راستوں پر خرچ کرے، اللہ کی راہ میں خرچ کرے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا یہ گویا کہ ہمارے مالوں میں خرچ کرنا نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اور جمع کر کے رکھنا ہے۔ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک مرتبہ بکری کو ذبح کیا گیا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ ساری کی ساری بکری اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دی گئی، فقیروں اور مساکین کو عطا کر دیا گیا سوائے ایک حصے کو باقی رکھا گیا۔ تو اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں تشریف لائے اور حضرت عائشہ سے سوال کیا کہ اے عائشہ تم نے اس بکری کا کیا کیا جو ابھی یعنی ذبح کی گئی تھی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ اللہ کے نبی ہم نے سارے کا سارا مال خرچ کر دیا سوائے ایک حصے کو ہم نے باقی رکھا، اپنے بچا کر رکھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے عائشہ تمہارا جواب غلط ہے، تم غلط کہتی ہو، بلکہ تمہارا جواب تو یہ ہونا چاہیے کہ ایک حصے کے علاوہ سارے کا سارا ہم نے بچا کر رکھ لیا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اگر خرچ کیا جاتا ہے تو وہ ہمارا حقیقی مال ہے، کیونکہ جو مال ہم یہاں چھوڑ کر جاتے ہیں وہ ہمارا اپنا مال نہیں ہوتا، ہمارے وارثین کا مال ہوتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کوئی نعمت دیتا ہے اس نعمت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور واقعی میں اللہ کی راہ میں ایسے چیزوں کو لگانا چاہیے، چاہے وہ چیز مال کی شکل میں ہو، چاہے وہ چیز صحت کی شکل میں ہو، اللہ کی راہ میں ان چیزوں کا خرچ کرنا چاہیے، صحیح استعمال ان کا کرنا چاہیے، یہی واقعی میں گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی بندہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ نعمت پر شکر گزاری کرتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے ایک طرح سے سعادت مندی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو اہل علم نے لکھی ہے وہ کہا وہ ادب تلیا صبر، اور جب کبھی اس کو مصیبت میں مبتلا کیا جاتا ہے، جب کبھی اسے پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش اس پر نازل ہوتی ہے، تو ایسے میں اگر وہ صبر کرتا ہے تو گویا کہ وہ بندہ اس دنیا کے اندر سعادت والا کام کر رہا ہے، اس کو سعادت مندی گویا کہ حاصل ہو گئی ہے۔ اور اس سلسلے میں بھی اہل علم نے تین باتیں لکھی ہیں کہ کیسے بندہ صبر کرے، کیسے بندہ صبر کرتا ہے اپنے پریشانیوں پر۔ تو سب سے پہلی چیز یہ بتائی کہ جو بھی پریشانیاں اس کو لاحق ہوتی ہیں، جو آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں، جو مصیبتیں اس پر نازل ہوتی ہیں، ان کے تعلق سے سب سے پہلے وہ بندہ کیا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو تقدیر ہے اس سے راضی ہو جائے۔ پہلی چیز یہ ہے صبر کے تعلق سے، پہلی چیز یہ ہے
کہ بندہ اپنی تقدیر سے راضی ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس فیصلے سے راضی ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر یہ مصیبت نازل کی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر میرے لیے کوئی خیر رکھا ہو, یہ میری تقدیر میں لکھا گیا ہے, اس چیز سے راضی ہو جائے, اپنی تقدیر سے راضی ہو جائے. اسی لیے ایمان کا ایک حصہ بتایا گیا کہ اچھی اور بری تقدیر دونوں سے بندے کو راضی ہونا ہے. اچھی تقدیر سے تو ہر کوئی راضی ہوتا ہی ہے, لیکن بری تقدیر کی بات جہاں آتی ہے, مصائب اور مشکلوں کی بات جہاں آتی ہے, تو بندے وہاں پر لڑکھڑا جاتے ہیں. تو ایسے میں ضروری ہے کہ مصائب ہم پر اگر نازل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اپنی تقدیر سے راضی ہوں کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے, ہم اللہ کے فیصلے سے راضی ہیں. اور دوسری چیز یہ ہے صبر کے تعلق سے کہ بندہ اپنی زبان سے شکوے نہ نکالے, اپنی زبان سے شکایتیں نہ کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا, کہ میں ہی ملا تھا, دوسرے زمانے والے اتنے موجود ہیں, میرے فلاں ساتھی اتنا اچھا زندگی گزار رہے ہیں, وہ اتنی اچھی یعنی سچویشن میں موجود ہیں, اتنے اچھے حالات ان پر گزر رہے ہیں, مگر میرے حالات ایسے کیوں ہیں. اپنی زبان سے شکایتیں نہ کرے. اور تیسری چیز صبر کے تعلق سے جو بتائی گئی وہ یہ ہے کہ ان مشکلوں میں پھنس کر, مصائب میں پھنس کر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت پر نہ اتر آئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں نہ کرے. تو گویا کہ اگر یہ چیزیں کر لیتا ہے تو گویا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش پر صبر کر رہا ہے, اور اللہ کی آزمائش پر صبر کرنا اس کے لیے سعادت مندی کی بات ہے. اور محترم حاضرین, ایک آخری چیز جو بتائی گئی کہ سعادت مندی ہمارے لیے کیا ہے وہ یہ ہے, وہ اذا اذنب استغفر, کہا کہ جب کبھی بندہ گناہ کرتا ہے, گناہ کے کام کرتا ہے, غلط کام کرتا ہے, اللہ کی نافرمانیاں کرتا ہے, تو ایسے میں وہ توبہ اور استغفار کرے, یہ اس کے لیے بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہے. یہ تیسری چیز ہے کہ جس کے تعلق سے کہا گیا کہ اس میں سعادت ہے, سعادت مندی ہے کہ بندہ گنہگار ہوتا ہے مگر اپنے گناہوں کے بعد توبہ اور استغفار کر لیتا ہے, اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے, تو یہ اس کے لیے بہت ہی بڑی سعادت مندی کی بات ہے. محترم حاضرین کرامی, ہر بندہ ان تین سچویشنوں سے گزرتا ہے, ان تین حالات سے ضرور گزرتا ہے, یا تو اس پر اللہ کی نعمتیں ضرور ہیں, ہر بندے پر اللہ کی نعمتیں ضرور ہیں, اور ان نعمتوں پر اگر وہ شکر گزاری کرتا ہے تو سعادت مندی اس کی اس کو نصیب ہوتی ہے. ہر بندہ اللہ کی طرف سے آزمایا ضرور جاتا ہے, اور اپنی آزمائشوں میں اگر وہ صبر کرتا ہے تو اس کے لیے سعادت مندی ہے. اور اسی طرح سے ہر بندہ گنہگار ہے, گناہ کے کام کرتا ہے, خطائیں کرتا ہے, مگر اپنے گناہوں کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کر لیتا ہے, تو یہ بھی اس کے لیے سعادت مندی کی بات ہے. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ ان تین چیزوں کے تعلق سے بتاتے ہیں. آخری بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں, فإن هذه الأمور الثلاثة هي عنوان سعادة العبد, کہا کہ یہ تین چیزیں یعنی مال اور اسی طرح سے نعمتوں پر اللہ کا شکر بجا لانا, اور اسی طرح سے آزمائشوں میں صبر کرنا, اور آخری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا ہے تو توبہ اور استغفار کرنا, ان یہ تین چیزیں ایسی ہیں کہتے ہیں عنوان سعادت العبد, یہ بندے کی سعادت مندی کی سب سے بڑی دلیل ہیں. اور اسی طرح وہ علامت فلاحہ فی دنیا و آخرہ, کہا کہ اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی اس کی کامیابی کی سب سے بڑی علامت یہ ہیں کہ بندہ یہ تین چیزیں اگر کر لیتا ہے, اس دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ان چیزوں پر ہم عمل کرتے ہیں تو ہمارے لیے سعادت مندی حاصل ہوتی ہے, نہ کہ وہ چیزیں جو چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کا انکار کر دیا کہ ان کے اندر سعادت مندی نہیں ہے, بلکہ ایمان اور عمل صالح کے بعد اللہ کا شکر بجا لانا, اور اسی طرح سے صبر کرنا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرتے رہنا, ان چیزوں کے اندر سعادت مندی ہے. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے سعادت مندی رکھی ہے. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملنے پر میں آپ لوگوں کے سامنے اس کے تعلق سے گفتگو کروں گا. آخر میں خلاصہ کلام یہ ہے کہ آج کے خطبے میں نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی, سب سے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان اس دنیا کے اندر جو زندگی گزار رہا ہے, مختلف فتنے اس کو نظر آتے ہیں, اور ان فتنوں کے اندر اگر وہ سعادت کی زندگی گزارنا چاہتا ہے, سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے, تو ایسے میں اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ مال ہی کمائے, اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ مال ہی بچا کے رکھے, اس کے لیے ضروری نہیں کہ وہ غلط راستے ہی اختیار کرے, بلکہ ان ساری چیزوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سعادت مندی نہیں رکھی, بلکہ
اللہ نے کہا جو لوگ ایمان لاتے ہیں عمل صالح کرتے ہیں اور عمل صالح کرنے کے بعد اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں اور آزمائشوں میں صبر کیا کرتے ہیں گناہوں پر توبہ اور استغفار کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو سعادت مندی حاصل ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، حقیقی راستہ سعادت مندی کا اختیار کرنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، قرآن حدیث پر چلنے اور شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ غلط راستوں اور نفسانی خواہشات سے ہماری حفاظت فرمائے اور بے صبری سے اور ناشکری سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔